جھکتے نہیں بکتے نہیں اغیار کے آگے، ایمان سے سرشار ہی ہر ایک جوان ہے، اسلام کے متوالے ہیں یہ دین کے جیانے، تاریخ بھی دیتی ہے شجاعت کی گواہی، پیغام جمعیت بخر او پٹول جہان، بے رخ بزل او مند نبی آخر زمان، بے رخ بزل او مند نبی آخر زمان، مضبوطی ارادی مودی مضبوط مودی